Bismillahi r-Rahmani r-Rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi al-karim amma ba'd. Fa'a'udhu billahi min ash-shaytani r-rajim. Bismillahi r-Rahmani r-Rahim. Fa'in tallaqaha fas'agaru usko talaq de. Fala tahillu lahu min ba'du. Fas'bu uske liye halal nahi hogi uske ba'd. Hatta tankiha zawjan ghayra. یہاں تک کہ وہ شادی کر لے شوہر سے اس کے علاوہ. فَإِن طَلَّقَهَا پس اگر وہ اس کو طلاق دے. فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَن يَتَرَاجَعَا پس ان دونوں پر کوئی حرج نہیں کہ وہ ایک دوسرے کی طرف لوٹ آئیں. اِن ظَنَّا أَن يُقِيمَ حُدُودَ اللَّهِ اگر ان کو امید ہو کہ وہ اللہ کی حدوں کو قائم کر سکیں گے. وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ اور یہ اللہ کی حدیں ہیں. یبینها لقوم یعلمون وہ بیان کرتا ہے ان کو اس قوم کے لیے جو علم رکھتی ہے جو جانتی ہے. کیا خیال ہے اگر آج کے درس کچھ لمبا ہو جائے نیند تو نہیں آئے گی؟ جی تھوڑا بیداری سے سننا ہے, نیند کی حالت میں نہیں سننا اور توجہ سے سننا ہے دماغ حاضر کر کے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے تین طلاقوں کا مسئلہ بیان فرمایا ہے. پچھلی آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک اور دو طلاقوں کا اور پھر خلع کا مسئلہ بیان فرمایا. جب وہ مسائل بیان ہو گئے تو اب اگر کوئی آدمی اپنی بیوی کو تین طلاقیں دے دے تو تین طلاقوں کے بعد ان کا یہ رشتہ پکا ختم ہو جاتا ہے. اب رجوع یا نکاح جدید کا کوئی چانس نہیں ہے. اب ایسی صورت میں اگر یہ اپنی اسی بیوی سے دوبارہ شادی کرنا چاہے تو اس کی ایک ہی صورت ہے, اور وہ صورت یہ ہے کہ جب اس عورت کی عدت گزر جائے تو یہ کسی دوسرے مرد سے شادی کرے, پھر میاں بیوی والے حقوق قائم ہوں. اس کے بعد اگر دوسرا شوہر اس کو طلاق دے تو اس کی عدت گزر جائے تو اس کے بعد یہ اپنے سابقہ شوہر سے شادی کر سکتی ہے, جس کو حلال شرعیہ کہا جاتا ہے. حلال کے بغیر اب کوئی چانس اس کے پاس نہیں رہا, اس کا تعلق ختم ہو چکا ہے. آدمی اپنی بیوی کو اگر تین طلاقیں دیتا ہے اس کی عموماً تین صورتیں بنتی ہیں. پہلی صورت اس کی یہ ہوتی ہے کہ آدمی تین توہروں میں تین پاکیوں میں اپنی بیوی کو تین طلاقیں دیتا ہے. ایک مہینے میں جب بیوی پاک ہو گئی حیض اور ماہواری سے تو اس نے اس کو طلاق دی, پھر دوسرے مہینے میں جب وہ حیض اور ماہواری سے پاک ہو گئی تو پھر دوسری طلاق دی, پھر تیسرے مہینے میں جب وہ حیض اور ماہواری سے پاک ہو گئی تو اس نے تیسری طلاق دے دی. ایک صورت اس کی یہ ہوتی ہے. دوسری صورت اس طلاق کی تین طلاقوں کی یہ ہوتی ہے کہ آدمی ایک ہی طہر میں تین مختلف مجلسوں میں, مثلا ایک دفعہ وہ عورت اپنی حیض اور ماہواری سے جب پاک ہو گئی تو پھر تین مختلف مجلسوں میں اس نے اس کو تین طلاقیں دیں. مثال کے طور پر ایک طلاق ایک دن دی, دوسری طلاق دوسرے دن دی, تیسری طلاق تیسرے دن دی, یا مثال کے طور پر ایک طلاق صبح کے وقت دی, دوسری طلاق دوپہر کے وقت دی, تیسری طلاق شام کے وقت دی. دوسری صورت تین طلاقوں کی یہ ہوتی ہے. اور ان دونوں صورتوں میں تمام اہل سنت و جماعت کا اتفاق ہے کہ یہ تینوں طلاقیں واقع ہو جاتی ہیں, چاہے وہ حنفی ہوں, مالکی ہوں, شافعی ہوں, حنبلی ہوں, اہل حدیث ہوں, سب کے نزدیک ان دونوں صورتوں میں یہ تین طلاقیں واقع ہو جاتی ہیں اور سوائے حلال شرعیہ کے واپسی کا کوئی راستہ نہیں. تیسری جو صورت ہے اس کی دو صورتیں ہوتی ہیں. ایک صورت اس کی یہ ہے کہ ایک آدمی اپنی بیوی سے کہے کہ میں نے تجھے تین طلاقیں دے دی, یعنی تین کی گنتی کو استعمال کرے اور اس کے عادت کو استعمال کرے.
اور دوسری صورت یہ ہے کہ وہ اپنی بیوی کو کہے کہ تجھے طلاق ہے، تجھے طلاق ہے، تجھے طلاق ہے، یعنی وہ الفاظ وہ 3 دفعہ کہہ دے جو طلاق کے الفاظ ہیں۔ یہ جو اس میں سے جو پہلی صورت ہے، اگر کوئی آدمی اپنی بیوی کو 3 کا لفظ استعمال کر کے طلاق دے تو صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے زمانے میں اس میں 3 طلاقوں کو 3 ہی سمجھا جاتا تھا، اس کو ایک نہیں سمجھا جاتا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اور خلفائے راشدین رضی اللہ عنہم کے زمانے میں اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے زمانے میں اس ان کو 3 ہی طلاق سمجھا جاتا تھا۔ کسی صحابی سے اس کے بارے میں ثابت نہیں ہے کہ اس نے 3 کے عادت کو 1 سمجھا ہو، اس سے 3 ہی طلاقیں سمجھی جاتی تھیں اور تینوں واقع ہو جاتی تھیں۔ شیعوں کے ہاں اس سے طلاق واقع نہیں ہوتی، دونوں صورتوں سے ان کے ہاں طلاق واقع ہوتی ہی نہیں۔ اور امام ابن تیمیہ اور امام ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ جو اہل سنت کے بڑے بزرگوں میں سے ہیں، لیکن اس مسئلے میں انہوں نے شیعوں کا ساتھ دیا ہے، اس وجہ سے وہ اس مسئلے میں اہل سنت کے خلاف ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ان کے زمانے کے 2 بڑے بزرگ، ایک امام تقی الدین ابن العید رحمہ اللہ اور دوسرے امام عز ابن جماعہ رحمہ اللہ، یہ دونوں ان کے زمانے کے بزرگ ہیں، اور جب ان کو امام ابن تیمیہ کے مسلک کا پتہ چلا تو انہوں نے ان کے خلاف کتابیں لکھی اور ان کے اس مسلک کی تردید کی۔ تیسرے بزرگ ہیں امام ابن رجب حنبلی، یہ امام ابن تیمیہ اور امام ابن القیم دونوں کے شاگرد ہیں، جب ان کو اپنے استادوں کے مسلک کا پتہ چلا تو انہوں نے اپنے استادوں کے مسلک کے خلاف کتاب لکھی اور ان کے مذہب کی تردید کی کہ یہاں پر میرے استادوں کا مسلک ٹھیک نہیں، اس لیے کہ یہ اہل سنت کا مسلک ہے نہیں۔ ہمارے ذمہ لازم ہے کہ ہم امام ابن تیمیہ اور امام ابن القیم چونکہ بڑے بزرگوں میں سے ہیں، ان کی بزرگی کا، ان کے علم کا احترام تو کریں، لیکن وہ چونکہ معصوم نہیں ہیں، ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ان سے غلطی ہو ہی نہیں سکتی، غلطیاں ان سے ہوئی ہیں، علمی غلطیاں ان سے ہوئی ہیں، ان غلطیوں میں سے ایک غلطی یہ بھی ہے، تو غلطیوں میں ہم ان کو فالو نہیں کریں گے اور ان کی اس غلطی کو غلطی کہیں گے اور اس کی تردید کریں گے۔ ان کی بزرگی کی وجہ سے ان کا احترام بھی کریں گے، لیکن جہاں پر ان سے غلطیاں ہوئی ہیں تو وہاں پر ان کی غلطی کو غلطی بھی کہیں گے، غلطی میں ان کی تقلید بھی نہیں کریں گے اور ان کی غلطی کوئی تردید بھی ہم کریں گے، یہ ہماری شرعی ذمہ داری بنتی ہے۔ البتہ اگر کوئی آدمی ایک ہی محفل میں بیوی کو 3 دفعہ لفظ طلاق استعمال کر کے طلاق دے تو اس سے 1 طلاق واقع ہوگی یا 3 ہوں گی، یہ مسئلہ یہاں پر قابل بحث ہے۔ اگر کوئی آدمی، جیسے میں نے کہا کہ تیسری صورت، اس میں ایک صورت تو یہ ہے کہ اگر آدمی اپنی بیوی کو کہے کہ تجھے 3 طلاقیں ہیں، تو صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کے زمانے میں تو اس سے 3 ہی طلاقیں سمجھی جاتی تھیں، اور بخاری شریف وغیرہ کی کئی حدیثیں ہیں، دوسری حدیث کی کتابوں میں بھی ہیں کہ جہاں پر انہوں نے 3 طلاقیں دیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی 3 طلاقوں کو جاری سمجھا اور اس کو برقرار رکھا۔ مثال کے طور پر حضرت عویمر عجلانی رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے، صحیح بخاری میں موجود ہے، جس میں انہوں نے اپنی بیوی پر تہمت لگائی کہ میں نے اپنی بیوی کو زنا کی حالت میں دیکھا ہے، تو اس پر لعان کے احکام جب نازل ہو گئے اور انہوں نے آپس میں لعان کیا، اور جب لعان یعنی 5 قسمیں کھائیں اور انہوں نے بھی 5 قسمیں کھائیں کہ میں جو کچھ کہہ رہا ہوں بیوی کے بارے میں وہ سچ ہے، اور بیوی نے 5 قسمیں کھائیں کہ یہ مجھ پر تہمت ہے، تو ایسی صورت میں پھر جب لعان سے فارغ ہو گئے تو انہوں نے کہا کہ کذبت علیہا ان امسکتہا یا رسول اللہ فطلقہا 3۔ یہ حدیث کے الفاظ ہیں کہ اے اللہ کے رسول، اگر اس کے بعد بھی میں اس کو اپنی نکاح میں رکھوں، اس کا مطلب یہ ہوگا کہ میں نے تہمت لگائی ہے۔ تو انہوں نے اسی موقع پر اپنی بیوی کو 3 طلاقیں دے دیں، اور فامضاها، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی ان 3 طلاقوں کو برقرار رکھا، جس طرح کہ قرطبی وغیرہ نے اس کو پھر نقل کیا ہے۔ تو اب ایک طرف یہ ہے، اسی طرح حضرت رفاعہ قرظی رضی اللہ عنہ کی بیوی کی حدیث ہے،
جس میں وہ کہتی ہیں کہ ان کے شوہر نے ان کو یعنی حضرت رفاعہ رضی اللہ عنہ نے ان کو تین طلاقیں دیں. یہ بھی بخاری وغیرہ کی حدیث ہے کہ تین طلاقیں دیں اور اس کے بعد انہوں نے زبیر سے جا کر شادی کی. لیکن یہ آئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور کہا کہ میں چاہتی ہوں کہ میں اپنے سابقہ شوہر کی طرف لوٹ کر جاؤں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اس وقت تک اپنے سابقہ شوہر کی طرف نہیں جا سکتی جب تک کہ تمہارا دوسرا شوہر تمہارے ساتھ میاں بیوی والے حقوق قائم نہ کرے. اور دوسرا شوہر جو تھا وہ مردانہ طاقت کے اعتبار سے کمزور تھا, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو سر اجازت نہیں دی. تو یہاں پر بھی تین طلاقوں کو تین ہی رکھا. اس کے علاوہ بیہقی اور ان کے علاوہ دوسری حدیث کی کتابوں میں یہ واقعہ نقل کیا ہے صحیح حسن سند کے ساتھ, یعنی سند اس کی صحیح ہے اور حدیث ہے, جس میں حضرت حسن رضی اللہ عنہ یعنی حضرت علی اور حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہما کے بڑے بیٹے اور حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے حضرت حسن ابن علی رضی اللہ عنہما, جب حضرت علی رضی اللہ عنہ شہید ہو گئے تو حضرت حسن رضی اللہ عنہ کی بیوی ہیں فاطمہ خثعمیہ رضی اللہ عنہا. تو انہوں نے حضرت حسن رضی اللہ عنہ کو امیر بننے پر اور خلیفہ بننے پر مبارکباد دی. تو وہ یہ سمجھے کہ یہ میرے والد کی شہادت پر خوشی منا رہی ہیں. تو جب ان کو جب وہ یہ سمجھا تو ان کو غصہ آیا, اور جب غصہ آیا تو انہوں نے اسی وقت ان کو تین طلاقیں دے دی. جب تین طلاقیں دے دیں تو پھر اس کے بعد ان کا جو مہر باقی تھا وہ بھی ان کے پاس بھیج دیا کہ یہ تمہارا مہر ہے جو میرے ذمہ باقی تھا, میں وہ دے رہا ہوں تمہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ 10,000 درہم ہدیہ کے طور پر بھیجے اپنی اسی متعلقہ بیوی کو. تو جب وہ ہدیہ ان کے پاس پہنچا تو یہ بہت پریشان ہو گئیں, غمگین ہو گئیں, اور انہوں نے کہا کہ یہ ہدیہ میرے اس محبوب کی طرف سے آیا ہے جو اب مجھ سے جدا ہونے والا ہے. تب حضرت حسن رضی اللہ عنہ کو احساس ہوا کہ میں غلط سمجھا تھا اور بات ایسی نہیں تھی, لیکن انہوں نے ساتھ یہ بھی کہہ دیا کہ اگر میں نے اپنے نانا سے یہ نہ سنا ہوتا کہ تین طلاقیں واقع ہو جاتی ہیں تو میں ان سے رجوع کر لیتا, لیکن چونکہ میں نے اپنے نانا سے یہ سنا ہے کہ جب کوئی آدمی تین طلاقیں دے دے تو وہ واقع ہو جاتی ہیں, اس وجہ سے اب میں رجوع نہیں کر سکتا. اور بھی کئی ساری حدیثیں ہیں اس کے بارے میں. یہ مسئلہ تو اپنی جگہ پر ہے. تو یہاں پر اگر اہل حدیث یہ کہہ دیں کہ اگر کوئی آدمی یہ کہہ دے کہ میں نے تجھے تین طلاقیں دیں اور اسے ایک ہی واقع ہوتی ہے, تو یہ در حقیقت قرآن, سنت, اقوال صحابہ اور طریق صحابہ اور نقش صحابہ اور نقش خلفائے راشدین کے خلاف ہے. اس میں کوئی گنجائش ان کے پاس نہیں ہے, دور کی تعویل بھی ان کے پاس نہیں. زیادہ سے زیادہ یہ شیعوں کا مذہب ہو سکتا ہے اور اہل سنت و جماعت میں سے کسی کا مذہب نہیں, چاروں اماموں میں سے کسی کا مذہب نہیں, صحابہ کرام سے اس کے بارے میں کچھ منقول نہیں ہے. تو یہ زیادتی ہے اور اس میں وہ 100% غلطی پر ہیں. دوسری صورت یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی اپنی بیوی کو یہ کہے کہ تجھے طلاق ہے, طلاق ہے, طلاق ہے, تو آیا اس سے ایک طلاق واقع ہوگی یا تین واقع ہوں گی؟ یہاں پر بھی اہل سنت والجماعت میں چاروں امام, امام ابو حنیفہ, امام مالک, امام شافعی, امام احمد رحمۃ اللہ علیہم, اور خلفائے راشدین میں سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ, حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ, حضرت علی رضی اللہ عنہ, ان تینوں بزرگوں کے زمانوں میں اور بعد کے صحابہ کے زمانے میں اس بات پر اجماع رہا ہے کہ اب ان سے تین ہی طلاقیں واقع ہوں گی اور ان کو ایک نہیں سمجھا جائے گا. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی خلافت کے ابتدائی 2 سال میں, مسلم شریف کی حدیث ہے, حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کی روایت ہے جس میں وہ کہتے ہیں کہ ان تین کو ایک سمجھا جاتا تھا, تین نہیں سمجھا جاتا تھا. لیکن حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں پھر اس پر اجماع ہوا کہ اب ان تین کو تین سمجھا جائے گا. یہ حدیث سامنے رکھ کر اہل حدیث کہتے ہیں کہ دیکھو مسلم شریف کی روایت ہے اور یہاں پر تین کو ایک سمجھا جاتا ہے,
اور عمر کا فیصلہ جو ہے یہ نبی کے اور ابو صدیق کے فیصلے کے خلاف ہے، الاعوذ باللہ، یہ بھی غلط ہے۔ پہلی بات یہ ہے کہ یہاں پر یہ حدیث، اس کی تمام جزئیات مسلم شریف کی روایت میں نہیں ہیں، وہ حدیث کی دوسری کتابوں میں ہیں۔ اصل میں ہوتا یہ تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، اور آپ سے پہلے بھی اس بات کا رواج تھا کہ اگر کوئی آدمی اپنی بیوی کو تنگ کرنا چاہتا تو وہ اس کو 100 100 طلاقیں بھی دے دیتا۔ یہاں پر جو قرآن کی آیت ہے اس کا تعلق اس واقعے کے ساتھ ہے، تو یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک لمٹ رکھی کہ طلاقیں زیادہ سے زیادہ 3 دی جا سکتی ہیں، اس سے زیادہ نہیں۔ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اگر کوئی آدمی اسی انداز سے طلاق دیتا کہ تجھے طلاق ہے، طلاق ہے، طلاق ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو قسم دے کر پوچھتے کہ یہ جو تم نے بعد میں طلاق ہے، طلاق ہے کہا ہے، یا تجھے طلاق ہے، تجھے طلاق ہے، جو 2 دفعہ بعد میں تم نے دہرایا، ایک دفعہ کے بعد، یعنی 3 دفعہ یہ جملہ تم نے کہا، تو تمہاری نیت اس سے کیا تھی؟ آیا تم اس کو صرف تاکید کے لیے استعمال کر رہے تھے یا مستقل طلاقوں کی نیت تھی تمہاری؟ اگر وہ کہہ دیتا کہ میری مراد اسے 3 طلاقیں ہیں تو پھر اس کو 3 ہی سمجھا جاتا تھا، اور اگر وہ کہہ دیتا کہ میری مراد صرف پہلی طلاق تھی اور باقی 2 کو میں نے تاکید کے لیے استعمال کیا ہے، تو پھر اس کو 1 سمجھا جاتا تھا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں بھی یہی طریقہ رہا، لیکن حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی خلافت کے زمانے میں جب ابتدائی 2 سالوں میں یہ طریقہ رہا تو انہوں نے کہا، چونکہ وہ بہت زیادہ ذہین تھے اور حالات کی بہت دور تک حالات پر ان کی نظر ہوتی، وہ کہنے لگے کہ ہمارے زمانے میں سچ اس طرح باقی نہیں رہا جس طرح کہ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھا، جھوٹ بڑھتا جا رہا ہے، اور لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک سہولت حاصل تھی اور وہ اس سے غلط فائدہ حاصل کر رہے ہیں، یعنی غلط مقصد کے لیے اس کو استعمال کر رہے ہیں۔ بلا وجہ 3 طلاقیں دے کر کہہ دیتے ہیں کہ ہماری نیت اس سے 1 تھی، تو لہٰذا مناسب یہ ہے کہ جب اس میں طلاق کے دونوں پہلو ہیں کہ اس سے 3 طلاقیں بھی واقع ہو جاتی ہیں اگر 3 کی نیت ہو، اور 1 ہی واقع ہوتی ہے اگر 2 کو تاکید کے لیے ذکر کیا جائے، تو ہم جھوٹ کو سامنے رکھتے ہوئے اس کا جو پہلا پہلو ہے اسی کو برقرار رکھ دیتے ہیں اور دوسرے پہلو کو چھوڑ دیتے ہیں، اس لیے کہ لوگوں میں جھوٹ کا رجحان بڑھتا جا رہا ہے، اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم سب نے ان کی اس رائے کو پسند کیا، اور اس کے بعد سے ان 3 طلاقوں پر اجماع ہو گیا کہ اب اگر کوئی آدمی اس طریقے سے بھی 3 طلاقیں دے گا تو اس سے 3 طلاقیں واقع ہوں گی۔ اور جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں تمام صحابہ کرام اس پر متفق ہو گئے، اور بعد میں کسی صحابی سے اس کی مخالفت ثابت نہیں، اور بعد میں بھی اہل سنت و جماعت نے اسی طریقے کو اپنایا، تو اب یہی سنت ہے اور یہی شرعی حکم ہے۔ اگر یہ کہا جائے کہ یہاں پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کی خلاف ورزی کی، تو یہ گمراہی ہے، یہ غلط ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کی خلاف ورزی کبھی بھی نہیں کر سکتے۔ ہاں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک مسئلہ کے 2 رخ تھے، ایک میں آسانی تھی اور دوسری میں احتیاط تھی، تو دوسرے رخ کو انہوں نے، جو احتیاط والا رخ تھا، اس کو انہوں نے اختیار کیا، اور جس میں آسانی تھی تو لوگوں کے جھوٹ اور غلط بیانی کی وجہ سے اس کو چھوڑ دیا، اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے اس مسئلے میں ان کی تائید کر دی۔ یہاں پر اتنی بات ہے۔ تو اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی اس طرح 3 دفعہ کہنے سے 3 طلاقوں کو 3 سمجھا جاتا تھا اگر اس آدمی کی نیت 3 کی ہوتی تھی، اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے زمانے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں بھی اگر 3 کی نیت ہوتی تو 3 دفعہ کہنے سے 3 کو 3 سمجھا جاتا تھا، اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں تو اس پر پھر اجماع ہو گیا اور اتفاق ہو گیا، تو اب تو 3 کو 3 ہی سمجھا جاتا ہے۔ تو لہٰذا اب ایک طرف خلفائے راشدین ہیں، تمام صحابہ کرام ہیں، اور ائمہ اربعہ ہے، اور اہل سنت و جماعت کی 99% اکثریت ہے، اور دوسری طرف صرف امام ابن حزم ظاہری،
ابو داود ظاہری داود ظاہری اور غیر مقلد ہیں، آتے حدیث جو اپنے آپ کو کہتے ہیں، صرف یہ لوگ ہیں، ہاں ان کی تائید میں شیعہ موجود ہیں، تو اگر ان لوگوں کو چھوڑ کر اپنی ذاتی اور نفسانی خواہش کی وجہ سے ان لوگوں کو کے طریقے کو اپنایا جائے تو اس کو گمراہی کے سوا اور کیا نام دیا جا سکتا ہے؟ یہ گمراہی ہے اور یہ ٹھیک نہیں ہے، اور یہ ہدایت والا یا صراط مستقیم نہیں ہے، ہدایت والا راستہ یہ نہیں ہے۔ اس وجہ سے اپنی ذاتی خواہشات کی بنا پر ایسے راستوں پر چلنا یہ قطعاً صحیح نہیں اور غلط ہے۔ پھر دوسری بات یہ ہے کہ اگر کبھی اس طرح ہمارے گھروں میں اس طرح کے واقعات آ جاتے ہیں، اور نمازیں ہم حنفی مسلک کے مطابق پڑھتے ہیں، روزے ان کے مسلک کے مطابق رکھتے ہیں، تمام کاموں میں ہم حنفی بن جاتے ہیں، اور یہاں پر ہمیں غیرت سوج جاتی ہے، اور غیرت کی وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ ہماری بیوی دوسرے آدمی کے پاس کیسے جائے گی، اور پھر وہ حلالہ کیسے کروائے گی، اس میں ہماری بدنامی ہے، رسوائی ہے، لہذا ہم کسی غیر مقلد مولوی سے فتوی دیتے ہیں اور اس کے مسلک کے مطابق عمل کرتے ہیں۔ تو حلال تو وہی ہے جس کو اللہ اور اس کے رسول اور خلفاء راشدین نے حلال بتایا ہے، اللہ نے حلال کیا ہے اور اللہ کے رسول نے اور خلفاء راشدین نے اس کو حلال بتایا ہے، اور امت کے اکثر علماء نے جس کو بتایا ہے، اور حرام وہ ہے کہ جس کو ان لوگوں نے حرام کہا ہے۔ تو اب یہاں پر غلط راستے پر جانا صرف اپنی ذاتی انا کی وجہ سے اور ذاتی غیرت کی وجہ سے اور غیر مقلدوں کے پاس جانا صرف اس وجہ سے کہ ہمیں حلالہ نہ کروانا پڑے اور ہماری بدنامی نہ ہو، سبکی نہ ہو اور رسوائی نہ ہو، اس وجہ سے یہ تقویٰ کے بھی خلاف ہے، یہ مروت کے بھی خلاف ہے، یہ شریعت کے مزاج کے بھی خلاف ہے۔ اگر تم اتنے ہی غیرت مند ہوتے تو تم نے تین طلاقیں دی کیوں؟ تم نے طلاق کیوں دی؟ طلاق دینے ہی تمہارا اس بات کی نشانی ہے کہ جب تم نے طلاق دے دی، اور مطلب یہ ہے کہ بعد میں دوبارہ شادی کروں گا یا رجوع کروں گا، تو یہ تو بےغیرتی کی ابتدا ہے۔ ایک طلاق دی تو ایک بےغیرتی کی تم نے، جب دو طلاقیں دی تو دو بےغیرتیاں کیں، اور جب تین طلاقیں دی تو تم نے خود تین دفعہ بےغیرتی کی۔ تو اب خود بےغیرتی کا کام کیا، خود رسوائی کا کام کیا، اور پھر اپنے ذاتی انا کے لیے جس چیز کو تم نے غیرت بنا کے سامنے رکھا ہوا ہے، اور جس کو اللہ نے غیرت بتلایا تھا، اس کے پیچھے تو تم چلے نہیں، اللہ کے رسول نے جو طریقہ بتلایا اس کو تو تم نے اپنایا نہیں، اپنے ذاتی انا کو بیچ میں لے آئے، تین طلاقیں دے دیں، اس وقت تمہاری غیرت کہاں مر گئی تھی؟ جب تین طلاقیں دے دیں تو اب اس کا نتیجہ بھی بھگتو، یہ تو تمہاری اسی حرکت کی سزا ہے کہ اب تمہیں حلالہ بھی کروانا پڑے گا، اور اگر نہیں کراؤ گے، اور امت کی اکثریت یہ کہتی ہے کہ اس طریقے سے اگر تم غیر مقدر سے فتویٰ لو گے اور دوبارہ اپنی بیوی کو بغیر حلالہ کے اپنے نکاح میں رکھو گے تو تمہاری یہ زندگی زنا کی زندگی ہوگی، اور تمہاری جو اولاد پیدا ہوگی وہ حرام کی اولاد پیدا ہوگی۔ تو خود سوچو کہ تم کہاں جا رہے ہو۔ قیامت کے دن اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تم سے یہ پوچھا کہ میرے خلفاء راشدین کا عمل تمہارے سامنے تھا، ائمہ اربعہ کا عمل تمہارے سامنے تھا، ہر جگہ تم بخاری کرتے ہو، امام بخاری کا عمل تمہارے سامنے تھا، تو وہاں پر تم نے ان بزرگوں کو کیوں نہیں اپنایا، اور اپنی ذاتی خواہشات کے پیچھے تم کیوں چلا؟ تو اس کا ہمارے پاس کیا جواب ہوگا؟ اس وجہ سے ان چیزوں میں احتیاط کرنی چاہیے، اور اس طرح کے غلط کام نہیں کرنے چاہیے، اور غلط فتوے اپنے ذاتی مقاصد کے لیے حاصل نہیں کرنے چاہیے۔ دین کھلونا نہیں ہے کہ وہ کسی مولوی کے جائز کرنے سے جائز ہو جائے اور کسی کے جائز حرام کرنے سے حرام ہو جائے۔ دین اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کا نام ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت اور سنت کا نام ہے، اس میں ہماری اپنی مرضی کچھ بھی نہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اخلاص کے ساتھ دین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔